ارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ سب جدا ہے وہ امام صفِ انبیاء ہیں، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے، وہ امام صفِ انبیاء ہیں، ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے۔ کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے۔ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ان سے بڑا ہے۔ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، صرف اللہ ان سے بڑا ہے۔ نام جنت کا تم نے سنا ہے، میں نے اس کا نظارہ کیا ہے۔ نام جنت کا تم نے سنا ہے، میں نے اس کا نظارہ کیا ہے۔ میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے۔ میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے۔ میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے۔ چونکہ کل ورکنگ ڈے ہے، میں تحویل نہیں کرنا چاہتا۔ یہ فرمائش آ گئی ہے امام حسین علیہ السلام کی منقبت کی، ادیب رائے پوری صاحب کا کلام ہے، بس پنجابی کلام کے چند اشعار پیش کر کے پھر میں منقبت کی طرف آتا ہوں۔ تیرے ورگی نہ تھا کوئی پاما میں۔